अगर कम वक्त में अमीर होना चाहते हो तो ये वीडियो ज़रूर देख लो। आज ही से ये काम जो मैं इसमें बताने जा रहा हूँ ये आपने करना शुरू कर देने हैं। दौलत पैसा आपके पीछे होगा और अब कोई गरीब ना होगा। नूर इस्लामिक टीचर के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आइए सबसे पहले दुआ में शिरकत कीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब की तमाम तर ज़रूरियात और हाजात को अपने गैब के ख़ज़ानों से पूरा फरमा दे, और मेरा अल्लाह हर ज़ालिम के ज़ुल्म, शरीर के शर, हासिद के हसद से आप सब की हिफाजत फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन इकराम, जो मैंने आपको शुरू में कहा आपने सुन लिया, और वो यकीनन सही सुना है। आप आज की इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, समझिए और अमल कीजिए। याद रखें कि कोई भी इंसान सिर्फ मेहनत के साथ अमीर नहीं हो सकता। कितने ऐसे लोग होते हैं जो पूरी ज़िंदगी बेचारे बड़ी सख्त मजदूरी करते हुए गुजार देते हैं, लेकिन उनकी ज़िंदगी में सिर्फ 2 टाइम की रोटी ही उनका नसीब बनती है, उससे आगे वो नहीं जा पाते। और कितने ऐसे लोग होते हैं जिनको इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती, लेकिन अचानक ही उनकी ज़िंदगी में अच्छे दिन आ जाते हैं और वो दुनियावी एतबार से बड़े मजबूत हो जाते हैं। तो मालूम हुआ कि सिर्फ मेहनत से ही सब कुछ नहीं होता। इसके साथ साथ हमें कुछ ऐसे आमाल अपनी ज़िंदगी में लाने पड़ेंगे कि जो आमाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत को हमारी तरफ मतवज्जे कर दें। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत मतवज्जे हो जाती है तो फिर बड़े से बड़े गरीब भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत से अमीर हो जाते हैं, फ़कीर बादशाह हो जाते हैं। आज जिनके पास कुछ नहीं होता, कल ऐसा दिन आता है कि उनके पास सभी कुछ होता है, और लोग उनकी अमारत की मिसालें देना शुरू कर देते हैं। लोग उनकी बात करते हैं कि वो देखिए कि वो बंदा कितना कामयाब बंदा है। तो इसलिए आप ये बात हमेशा अपने ज़हन में मत लाएं कि अगर मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करूँगा तो मैं अमीर हो सकता हूँ। ऐसा नहीं है। अमीर मेहनत के साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का होना ज़रूरी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत जब तक हमारे साथ नहीं होगी, तब तक हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर लें हमें कामयाबी नहीं मिल सकती। इसलिए आज मैं आपको चंद ऐसी चीज़ें बताऊंगा, आमाल बताऊंगा जो होंगे तो मुख्तसर, लेकिन आपकी मेहनत के साथ जब वो आमाल मिलेंगे और ये डबल डोज हो जाएगी, तो फिर आप देखिएगा कि दिनों में ही किस्मत बदल जाएगी, ज़िंदगी बड़ी आसान हो जाएगी और अल्लाह की रहमतें ऐसी आ जाएंगी, ऐसी आ जाएंगी कि लोग आपकी मिसाल दिया करेंगे इंशाअल्लाह ताला। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, बात शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश ये है कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। नाज़रीन कराम, हमने जो बात करनी है जिन अमाल की, वो एक स्टेप वाइज हैं या फिर कहने के मुख्तलफ़ हिस्से हैं दिन के, जिनके अंदर आपने वो अमाल करने हैं। इसलिए मैंने गुजारिश ये की है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देख लेना है ताकि आपके लिए आसानी रहे। एक चीज़ तो ये कि एक वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसको आपने अपने घर के अंदर रोज़ाना कम अज़ कम एक दफ़ा ज़रूर प्ले कर दिया करना है। उसकी तिलावत आपके घर में जब गूंजेगी तो इंशाअल्लाह ताला घर से जितने भी बद असरात होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत आपके घर की तरफ मतवज्जे हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। लेकिन उसके साथ मेरी एक गुजारिश ये भी है कि अपने घर में म्यूज़िक ना चलाया करें। अगर आपके घर में कहीं कोई तस्वीर, प्रिंटेड तस्वीर लगी हैं कोई दीवारों के ऊपर या कहीं पर भी आपने रखी हुई हैं जो सामने नज़र आती हैं, तो उन चीज़ों को, उन तस्वीर को आपने अपने घर से निकाल देना है। आपने ये काम ज़रूर कर लेना है। अगर आपने अपने घर के अंदर कुछ या कुत्ता पाल रखा है तो उसको भी अपने घर से कहीं और शिफ्ट कर देना है, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो हदीस के मुताबिक हमें मालूम होता है कि इनकी मौजूदगी में रहमत के फरिश्ते घर में दाखिल नहीं होते।
آپ خود سوچئے کہ جو فرشتے اللہ رب العزت کی طرف سے رحمت کے فرشتے کہلاتے ہیں وہی گھر میں نہیں آئیں گے تو پھر رحمت کہاں سے آئے گی، برکت کہاں سے آئے گی، کثرت کہاں سے آئے گی؟ اس لیے یہ کام آپ نے پہلے کر لینے ہیں۔ اس کے بعد آپ کا جو عمل ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ ایک تو میں نے ویڈیو بتا دی کہ آپ نے سورۃ الکوثر کی 129 مرتبہ کی ویڈیو ہے جو نیچے ڈسکرپشن میں لنک اس کا دے دوں گا، آپ نے اس ویڈیو کو اپنے گھر کے اندر پلے کیا کرنا ہے روزانہ۔ ایک وقت کم از کم کریں اور 2 وقت کریں گے تو بہت اچھا ہوگا، اس سے دشمن سے نجات اور حفاظت بھی ہوگی اور رزق میں برکت، خیر و برکت کی ہوگی۔ اس کو آپ اپنے دفتر، اپنی فیکٹری، اپنی دکان میں بھی چلا سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، 2 ایسی صورتیں ہیں جن کو آپ نے ہمیشہ ان کا اس وقت میں ان کی تلاوت ضرور کرنی ہے۔ ایک سورہ یاسین، اس کو آپ نے نماز فجر کے بعد ایک دفعہ ضرور پڑھ لینا ہے۔ نماز فجر کے بعد آپ سورہ یاسین کو پڑھیں گے، اور سورہ یاسین وہ بابرکت صورت ہے کہ جس کو قرآن مجید کا دل کہا گیا ہے، اور اس کو صبح آپ پڑھ لیتے ہیں تو پورے دن کی حاجات اور ضروریات اللہ رب العزت کے خزانوں سے پوری ہوتی رہتی ہیں الحمدللہ۔ دوسرا سورۃ الواقعہ، سورہ واقعہ کو آپ نے مغرب کے بعد ایک دفعہ ضرور پڑھنا ہے، اور یاد رکھیں اپنے بچوں کو، بچیوں کو، گھر والوں کو بھی تلقین کرے کہ صبح نماز فجر کے بعد سورہ یاسین کو گھر کے اندر پڑھیں، اور شام کو نماز مغرب کے بعد سورۃ الواقعہ کو اپنے گھر کے اندر پڑھیں۔ یاد رکھیے سورۃ الواقعہ وہ سورت ہے جس کے بارے میں صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلقین فرمایا کرتے، اور صحابہ فرماتے کہ اس کو جو بھی پڑھتا اس کے گھر میں کبھی فقر فاقہ نہیں آتا تھا۔ یہ ایک ایسی مبارک صورت ہے۔ تو ان دونوں صورتوں کو فجر کے بعد اور مغرب کے بعد، فجر کے بعد سورہ یاسین کی تلاوت گھر میں ہونی چاہیے، اور مغرب کے بعد سورۃ الواقعہ کی تلاوت گھر میں ہونی چاہیے۔ ہر نماز کے بعد 2 صورتوں کو، مختصر سی صورتیں، پریشان نہیں ہونا آپ نے، ان کو پڑھنے کی ہمیشہ عادت بنا لیں۔ نماز کا آپ نے جب سلام پھیر لیا اور مسنون دوسرے اذکار آپ نے کر لیے، تو پھر اب آپ نے دروشی پڑھنا ہے 1 مرتبہ، 3 مرتبہ پڑھ لیں، 1 مرتبہ پڑھ لیں، اور 7 مرتبہ آپ نے سورۃ لإیلاف قریش، سورہ قریش جس کو کہتے ہیں، لإیلاف قریش، اس سورت کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر 7 مرتبہ آپ نے سورۃ الکوثر، انا اعطیناک الکوثر، اس کو بھی 7 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور یہ ہر فرض نماز کے بعد اس عمل کو کر لینا ہے۔ 2 سے 3 منٹ لگیں گے، لیکن اس کے فائدے اتنے زیادہ ہیں کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ ان 2 صورتوں کو آپ خود بھی پڑھیں اور اپنے گھر کے جتنے بھی نمازی ہیں سب کو تلقین کریں کہ ہر نماز کے بعد ان کو ضرور پڑھ لینا ہے۔ ناظرین اکرام، اب آتے ہیں کہ ایک مختصر سی تسبیح ہے جس کو آپ نے ہر روز عصر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ خواتین گھر کے اندر، مرد حضرات مسجد کے اندر نماز ادا کریں گے۔ آپ نے تسبیحات کو پڑھ لیا، سورہ قریش کو اور سورہ کوثر کو پڑھ لیا۔ اب آپ نے وہیں پر بیٹھے ہوئے اول 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، آخر میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا باسط یا رزاق، یا اللہ یا باسط یا رزاق، یا اللہ یا باسط یا رزاق، یا اللہ یا باسط یا رزاق۔ یہ آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ اس میں بھی کتنے منٹ لگیں گے؟ 2 سے 3 منٹ لگیں گے۔ یہ صرف عصر کی نماز کے بعد۔ آپ اگر مسجد میں پڑھ رہے ہیں تو مسجد میں، اپنے آفس میں نماز پڑھ رہے ہیں وہاں پر پڑھیں، خواتین گھر کے اندر نماز پڑھیں تو تب وہ پڑھیں۔ ناظرین اکرام، یہ جتنی 3 چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، سورہ یاسین فجر کے بعد، سورہ واقعہ نماز مغرب کے بعد، اور ہر فرض نماز کے بعد 7 مرتبہ سورہ قریش، 7 مرتبہ سورۃ الکوثر، اور عصر کی نماز کے بعد ایک تسبیح یا اللہ یا باسط یا رزاق، اس کی کرنی ہے۔ یقین مانیے انشاءاللہ تعالی جب آپ پورے یقین کامل کے ساتھ ان وظائف کو شروع کر دیں گے تو پھر آپ خود دیکھیں گے کہ چند دنوں کے اندر ہی دولت، رزق اور کثرت اور برکت کس طرح آپ کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے۔ آپ کے تمام تر مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے، اللہ رب العزت کی رحمتیں اور برکتیں آپ کے اوپر نازل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ یہ اتنے مبارک اور بہترین اعمال ہیں جو میں نے آج آپ کو بتا دیے ہیں۔
بس اس کے لیے محنت، کچھ نہ کچھ تو محنت پھر کرنا ہی پڑتی ہے۔ ایسا نہیں کہ بغیر محنت کے آپ کو سب کچھ مل جائے، اور ایسا بھی نہیں کہ سخت محنت کے ساتھ سب کچھ مل جائے۔ ملتا اللہ رب العزت کے کرم سے ہے، اس کے فضل سے ہے، اور اس کی رحمت سے ہے۔ اس کی رحمت ہوگی، اس کا فضل ہوگا تو آپ کو تھوڑی محنت سے بہت کچھ مل جائے گا۔ لیکن اگر اس کا فضل نہیں ہے، اس کی رحمت نہیں ہے، تو آپ جتنی بھی محنت کرتے چلے جائیں، آپ کو اس طریقے سے کامیابی حاصل نہیں ہوگی۔ اس ویڈیو کو آگے آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے، اور اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔